صاحب آپ نے فرمایا کہ ہمارے جو شیخ تھے وہ مدرسے کے اندر پکے رہتے تھے وہیں پہ جمع رہتے تھے اور اسی طرح سے جو ہے وہ سی چیزوں سے پرہیز کرتے تھے لیکن ایک طرف میں آپ کو دیکھتا ہوں کہ آپ جو ہے سفر در سفر در کر رہے ہیں اور ساتھ میں جو ہے آپ نے سوشل میڈیا میں بھی رکھا ہے تو کیا یہ ان کے منحص سے ہٹتا نہیں ہے دیر و حرم میں روشنی شمس و قمر سے ہو تو کیا بس کو تو تم پسند ہو اپنی نظر کو کیا تو, تو دنیا میں خیر کے کام کرنے والے ہزاروں لاکھوں لوگ ہوں گے اور آتے رہتے ہیں اور جاتے رہتے ہیں لیکن ہمیں جس سے فائدہ پہنچا ہے وہ حضرت اقدس مولانا مندی رحمت اللہ علیہ دیکھیں ایک کامل شیخ کے اندر اور اگر آپ کو جاننا ہو کہ پیر کامل ہے شیخ کامل ہے تو اس کی بڑی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے متوسلین کو اللہ کی ذات سے جوڑتا ہے اور جہاں پر دو نمبر حضرات ہوتے ہیں وہ اپنے متوسلین کو اپنے لوگوں کو اپنی ذات سے جوڑنے کی کوشش جو کرتے ہیں نہیں ملنا نہیں ملنا کہیں ہم مر نہ جائیں گے خدا کا شکر ہے پہلے محبت آپ نے کم کی بسم اللہ الرحمن الرحیم تو ایک نئے سفر کے ساتھ آپ حضرات کو پھر سے خوش آمدید اللہ تعالیٰ ہمارے سفر کو آسان فرمائے اور ہم جس طرح ہر دفعہ سوچتے ہیں کہ کسی نہ کسی موضوع کے اوپر بات کریں تو اس دفعہ بھی ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ اس سفر کو یادگار بنانے کے لیے کوئی بہت ہی عمدہ اور بہتر موضوع کا انتخاب کریں ابھی ہماری ٹیم بتائے گی کہ کس موضوع پہ آج بات کرنی اچھا صاحب موضوعات پہ تو بات ہوتی رہتی ہے کیوں نہ جو ہے ہم بڑے شیخ حضرت شیخ یحییٰ المدنی رحمۃ اللہ علیہ ان کا تذکرہ حسین کریں اور جو ہے ان کی زندگی ان کے احوال ان کے واقعات ظاہر سی بات آپ نے وہاں پر تربیت پائی تعلیم پائی اور آپ نے شیخ صاحب کو جو ہے بڑے قریب سے دیکھا تو آپ بھی جو ہے بہتر انداز میں جو ہے ان کا تذکرہ کر سکتے ہیں تو اسی موضوع پر بات کرتے ہیں کیا خیال ہے؟ بہت ہی زبردست عنوان چنائے تم لوگوں نے بلکہ ایسا ہے کہ ایک انسان کا جو ہے وہ دل کام جائے کہ جب اس کے بزرگوں کا اور اس کے جو ہے وہ اکابرین کا تذکرہ ہے اور خاص طور پہ حضرت احمد دین احمد اللہ علیہ جن سے میرا ساری زندگی تعلق بھی رہا اور ہے اور انشاءاللہ مرتے دم تک رہے گا الحمدللہ ہم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں دیکھا لیکن اپنے اکابرین کو دیکھا ہے جو صحابہ کی زندگی کا ایک پرتوت تھے ایک نمونہ تھے اور ان کی زندگیوں کو دیکھ کر واقعی لگتا تھا کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایسی ہی مخلص اور ایسی ہی للہیت اور ایسے ہی فنا اللہ شخصیات ہوں گی اکابرین تو دنیا میں ایسے ہیں کہ ہر گلیرہ رنگ و بو کا رس ہر ایک کا ذائقہ الگ ہوتا ہے لیکن الحمدللہ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے متوسلین کا جو ہم نے مزاج ان کے اندر جو علمی فوقیت اور ان کا جو ایک اخلاص اور للہیت والا پیمانہ دیکھا ہے اور جس کا ہمیں بہت زیادہ قریب سے مشاہدہ کرنے کا موقع ملا حضرت مولانا یاہ مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت میں رہ کر تو ٹھیک ہے آج یہ موضوع بہت بہترین ہے اس سے متعلق سوالات کریں صاحب مفید صاحب پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ نے کتنے سال جو ہے بڑے شیخ صاحب کی جو ہے تربیت میں ان کی جو ہے نا صحبت میں گزارا دیکھیں الحمدللہ میں جب مدرسہ الخلیل اسلامی جس کے بانی حضرت مولانا یحم الدین احمد اللہ علیہ ہیں جب میں آیا تھا تقریباً درجہ اعدادیہ سوم کے اندر تو نو سال یہیں پہ محاد الخلیل اسلامی کے اندر جو تعلیم حاصل کری اور پھر اس کے بعد تقریباً پندرہ یا سولہ سال غالباً تدریس کے ہو گئے تو یہ پچیس سے چھبیس سال تقریباً ایسا ہے کہ جس کے اندر محادل خلیل اسلامی سے میرا تعلق رہا ہے اور آج کوئی ایک ذرہ خیر بھی اللہ تعالیٰ دین کے کام کا کوئی یا کوئی علمی بات اگر مجھ سے لے لیتے ہیں تو یہ سارا کا سارا جو ہے اس کا اصل کریڈٹ جو ہے وہ حضرت اقدس مرائے رحمۃ اللہ علیہ کی ذات کو جاتا ہے اور ایک ایک چیز کے اندر تربیت علم کے اندر تقوی کے اندر اہتمام اہتمام اوقات کے اندر اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی ایسی تھی کہ ہم ان کو اپنے الفاظ میں جتنا زیادہ ڈھالنا چاہیں بہت مشکل ہے کہتے ہیں نا کہ دیرو حرم میں روشنی شمس و قمر سے ہو تو کیا بس کو تو تم پسند ہو اپنی نظر کو کیا تو؟, تو دنیا میں خیر کے کام کرنے والے ہزاروں لاکھوں لوگ ہوں گے اور آتے رہتے ہیں اور جاتے رہتے ہیں لیکن ہمیں جس سے فائدہ پہنچا ہے وہ حضرت اقدس مولانا یا مندی رحمۃ اللہ علیہ حضرت احمد اللہ علیہ کی زندگی کے بارے میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ جب تک صحت تھی جوانی تھی پورے عالم میں گھومے اور حضرت مولانا یوسف کاندھی رحمۃ اللہ علیہ کے خصوصی مصاحبین میں اور خادموں میں حضرت کا شمار ہوتا تھا بیس سال کے قریب حضرت نے تقریبا جو ہے مولانا یوسف کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ اور حضرت فرمایا کرتے تھے کہ مولانا یوسف کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ ہمیں بیٹھنے نہیں دیتے تھے ایک جگہ سے ہم واپسی کی بات کر کے آتے تھے فلاں جگہ کے چھ نمبر بیان کرو فلاں جگہ جا کے یہ کرو فلاں جگہ وہ کرو تو حضرت مولانا یوسف کاندھیلی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بڑے اسفار اور ہندوستان میں ان کے ساتھ بہت عرصے حضرت کا نظام الدین وغیرہ کے اندر بڑا عرصہ قیام رہا اور مولانا یوسف کاندھیلی رحمۃ اللہ علیہ کی صوبت میں گزارنے کے اندر حضرت احمد اللہ علیہ سے میں نے ایک موقع پہ پوچھا کہ حضرت آپ کتنے عرصے جو ہے وہ کتنے ملکوں میں آپ نے سفر کیے تو سوچو اس زمانے میں جب سفر کرنا بڑا مشکت والا تھا اور بہت مشکل تھا اتنا زیادہ ٹریولنگ ہوائی ہوتی بھی نہیں تھی تو حضرت نے ایک منٹ کے اندر سترہ کے قریب ممالک گنوا دی کہ الحمد للہ میں فلاں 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 ممالک گیا ہوں اور میں بعض ملک تو ایسے تھے برطانیہ ہو گئے اور ہندوستان ہو گئے سعودیہ ہو گئے کہ جس میں کئی کئی مرتبہ حضرت کا جانا ہوا بلکہ ہر مین شریفین کا جانا تو حضرت احمد اللہ علیہ کا ہر سال میں تقریباً ایک یا دو مرتبہ ہوتا ہی تھا رمضان بھی اور حج کے لیے بھی اکثر چلے آیا کرتے تھے الخیر والوں کے ساتھ حضرت کی ترتیب بن جایا کرتی تھی تو حضرت وہاں سے ان کے ساتھ حج پہ لئے بھی تشریف لے جاتے تھے تو جب تک حضرت کے نا ہمت حضرت پوری دنیا کے اندر گھومتے رہے اور ساری دنیا میں جا کر علم دین کی اور تبلیغ کرتے رہے پھر حضرت کا تعلق جڑا حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریہ کاندھیلو رحمۃ اللہ علیہ سے کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ مولانا یوسف کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ کا بڑی ہی چھوٹی عمر کے اندر ان کا انتقال ہو گیا اڑتالیس سال کی عمر کے اندر تو حضرت مورانا یوسف کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ کے جتنے بھی خدام تھے متوسلین تھے وہ خود بخود سارے کے سارے موو ہو گئے حضرت شیخ الحدیث مورا زکریہ کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف اور پھر ان سے بیت ہو گیا پھر یہ حضرت کا ایک دوسرا دور شروع ہوا کہ جس کے اندر حضرت نے تصوف کے مدارس کو طے کیا حضرت مولانا شیخ الحدیث مانا ذکریہ کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ چونکہ مدینہ منورہ ہجرت کر گئے تھے تو حضرت بھی ان کے ساتھ وہیں پہ ہجرت کر گئے اور باقی ساری زندگی حضرت نے پھر مدینہ منورہ میں تقریباً دس سال حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کی مائیت میں صحبت میں حضرت کے بالکل چپک کر حضرت کے ساتھ حضرت کی زندگی کو دیکھا حضرت فرمایا کرتے تھے کہ تم لوگ آبیتی بیتی پڑھتے ہو میں نے آبیتی بیتی اپنی آنکھوں سے دیکھی سارے واقعات آبیتی بیتی میں جو لکھے ہوئے ہیں حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے ہم نے حضرت شیخ کے منہ سے سنے ہیں بلکہ یہ بہت سے ایسے ہیں جو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں مولانا یوسف لجھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ حضرت شیخ اور ان کے خلفہ حضرت نے کتاب لکھی ہے دو جلدوں میں اور فرمایا کرتے تھے کہ یہ جو مسجد رحمت عالم کے سامنے والا گھر ہے یہاں پہ مولانا یوسف لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ تشریف لایا کرتے تھے ہم دور بیٹھ کے جو ہے اس کتاب کو مرتب کرتے تھے اور ہم نے بیٹھ کے یہ کتاب پوری دو جلدوں میں مرتب کی تو یہ دوسرا دور تھا حضرت کا جو حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ گزرا ہے اور پھر اس کے بعد حضرت کا تیسرا ایک دور ہوا حضرت کی زندگی نے ایک اور جو ہے وہ انقلاب کیونکہ حضرت ایک عالمی شخصیت ہے اور جیسے جیسے زمانے کے حالات سے واقف ہوتے تھے ویسے ویسے حضرت کے دین کے انداز کام کرنے کا انداز تبدیل ہو جایا کرتا تھا تو حضرت رحمت اللہ علیہ پھر پاکستان تشریف لیا ہے اور پاکستان میں صرف اور صرف مدرسہ کھولنے کی غرض سے پہلے یہاں پر آ کے حضرت نے بنوری ٹاؤن میں خود تعلیم حاصل کی پورا درس نظامی مکمل کیا پھر بنوری ٹاؤن میں ہی تدریس شروع کی اور پھر اپنے علاقے میں بھادر آباد کے اندر پوش علاقے کے اندر کراچی میں مہد الخلیل الاسلامی کی بنیاد رکھی حضرت نے مہد الخلیل الاسلامی کی بنیاد رکھی تو حضرت فرمایا کرتے تھے مفتی محمود الحسن گنگوئی رحمت اللہ علیہ نے اس کی ابتدا کی تھی حضرت فرمایا کرتے تھے کہ مجھے اکابرین نے آ کے کہا کہ اگر مدرسے کو چلانا ہے تو اپنے ٹانگوں کو یہاں سے کاٹ دو یعنی اب کہیں جانے کی ضرورت نہیں بس تو ہم نے یہ دیکھا کہ ایک وقت تھا کہ پورے عالم میں حضرت گھومتے تھے اور پھر ایک وقت ہم نے وہ بھی دیکھا کہ حضرت ایک جگہ بیٹھ گئے تو پورا عالم حضرت کے پاس آ حضرت احمد اللہ علیہ یہاں بیٹھ کے ہندوستان کے بڑے بڑے اکابرین حضرت مولانا طلحہ صاحب کاندھیلوی حضرت شیخ الحدیث احمد اللہ علیہ کے متعلقین تو سارے ہی ان کا جو مرکز ہوا کرتا تھا وہ حضرت مولانا یح الدین رحمۃ اللہ علیہ کا گھر ہوا کرتا تھا محدود الخلیل اسلامی ہوا کرتا تھا حضرت مولانا صاحب کاندھیلوی رحمۃ اللہ علیہ کو ہم نے دو مرتبہ یہاں آتے ہوئے دیکھا حضرت مولانا مفتی امین شاہد امین شاہد, شاہد صاحب پوری رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا عزیز الرحمان ہزاروی صاحب حضرت مفتی مختار الدین کربوغا صاحب اور اس کے علاوہ دیگر حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے خلفہ حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب حضرت مولانا عبدالرحیم مطالعہ حضرت مولانا یوسف مطالعہ صاحب یہ بھی وقتاً فوقتاً یہاں پر محاذ خلیل میں حاضر تھے اور الحمد حضرت احمد اللہ علیہ کی شخصیت یہاں پر ایسی تھی کہ یہاں بیٹھتے تھے لیکن پورے پاکستان کے اکابرین جب یہاں آتے تھے حضرت شیخ الاسلام مفتقیفانی صاحب رفیع فانی صاحب تو تقریباً ہر خطمِ بخاری کے اندر ہی یہاں تشریف لاتے تھے حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب حضرت ایک کال کرتے تھے حضرت آ جاتے تھے یعنی سوچے یہ حضرت احمد اللہ علیہ کا ایک پاس تھا محبوب المشاحق حضرت کو ایک لقب دیا گیا تھا کہ واقعی ہم نے اتنی محبوبیت دیکھی ہے حضرت کی مشایخ کے درمیان کہ جو بزرگ آتا تھا نا وہ حضرت سے ایسا برتاؤ کرتا تھا جیسے وہ طالب علم اور حضرت اس کے شیخ ہے حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے اجل خلفہ میں شمار کیا گیا جاتا تھا حضرت مرانا رحمۃ اللہ علیہ کو کیونکہ یہاں بیٹھ کے حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے علوم کو پھیلانے میں جتنا بڑا کردار معاد الخلیل اسلامی کا ہے پورے پاکستان میں میں نہیں جانتا اور کسی اور کا ہوگا کیونکہ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے صرف یہ نہیں کیا کہ مدرسہ کھول کے طلبہ کی ایک تعلیم و تربیت کا سلسلہ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کے فرمایا کرتے تھے محاد الخلی اسلامی کی بنیاد جو ہے نا وہ شیخ الحدیث مولانا زکریہ کاندیل رحمۃ اللہ علیہ کی جو ہے وہ فکر ہے اور آپ نے دیکھا ہوگا ایک زمانے طویل زمانے تک لکھا ہوا تھا بیاد ہے شیخ الحدیث مولانا زکریہ کاندیل رحمۃ اللہ علیہ محد الخلی اسلامی یہ پورا نوٹس بورڈ لگا ہوا ہوتا تھا مدرسے کے باہر اور پھر حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی ہم نے صرف یہ نہیں کہ ایک تعلیمی زندگی حضرت نے یہاں مکتبۃ الشیخ کھولا مکتبۃ الشیخ کے اندر ساری زندگی حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کی کتابوں کی ترویج و اشاعت کا کام کیا آپ کو اندازہ نہیں ہے پورے پاکستان میں گزشتہ بیس سال تک ہر دور حدیث کے اندر معاد الخلیل اسلامی سے کتابیں مفت تقسیم کی گئی ہیں ہر دور حدیث کے اندر حضرت شیخ کی جتنی شروحات تھیں تقریر بخاری شریف تقریر ابو داؤد شریف اسی طرح اور حضرت شیخ کے رسالے یہ سارے کے سارے اگر کسی درجے کے اندر کسی مدرسے کے اندر دو سو طالب علم ہے تو دو سو سیٹ جاتے تھے یہاں سے کسی مدرسے میں چار سو طالب علم ہے تو چار سو سیٹ جاتے تھے پورے پاکستان کے اندر حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے مولانا یہاں مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کو پھیلایا اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے صرف اسی پر کام نہیں کیا حضرت نے تصوف کے اوپر تزکیے کے اوپر یہاں کی مجالس کے اندر ہر جگہ سرپرستی کی کراچی کے اندر جتنے اکابرین تھے ہم دیکھتے تھے ایک وقت کے اندر کہ وہ حضرت کے ایک دیدار کے لیے ایک اشارے کے لیے حاضر رہتے تھے کہ حضرت ہمیں حکم دے کسی خدمت کا کہیں تو ہم ہر وقت موجود ہیں تو حضرت احمد اللہ علیہ نے یہاں بیٹھ کے افغانستان کے اندر اللہ نے ایسے ایسے دین کے کام لیے بہرحال حضرت احمد اللہ علیہ نے یہاں بیٹھ کے جو تعلیم و تزکیہ کا تربیت کا کام کیا نا وہ ایک عالمی کام تھا اور حضرت کی پوری زندگی اس کے اندر وقف ہو گئی اور ایسی اللہ تعالیٰ نے عجیب و غریب خصوصیت سے اور شخصیت سے نوازا ہوا تھا حضرت کو کہ بہت زیادہ ایک جلال والے آدمی تھے مدرسے کے اندر جب تشریف لے آتے تھے مدرسے میں ایک دم سناٹا ہو جاتا تھا جہاں حضرتیں گھر سے نکلتے تھے حضرت کی لاٹھی کی آواز آتی تھی اور جہاں جہاں جیسے جگہ تک وہ آواز چلی آتی تھی ایسا لگتا تھا سب کو سانپ سن گیا اور اتنا زیادہ اللہ کے ذکر کا غلبہ رہتا تھا اپنے آپ کو بالکل فنا فلا کیا ہوا تھا دیکھیں ایک کامل شیخ کے اندر اور اگر آپ کو جاننا ہو کہ پیر کامل ہے شیخ کامل ہے تو اس کی بڑی علامت یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنے متوسلین کو اللہ کی ذات سے جوڑتا ہے اور جہاں پر دو نمبر حضرات ہوتے ہیں وہ اپنے متوسلین کو اپنے لوگوں کو اپنی ذات سے جوڑنے کی کوشش جی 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 کرتے ہیں حضرت نے ساری زندگی اپنے متوسرین کو اللہ کی ذات سے جوڑا خود یہ فرمایا کرتے تھے کہ حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شیخ کی مثال تو ایک نل کے ہے بس اصل تو ممبئی فیض وہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے اور وہاں سے اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو کچھ بھی جس کو بھی حاصل ہوتا ہے وہیں سے حاصل ہوتا ہے اس کے علاوہ کوئی کسی کو کچھ نہیں دے سکتا اور اللہ تعالیٰ جو ہے نوازنے والے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ برکات توجہات اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے عنایتیں ہوتی ہیں ہاں ایک انسان جس طرح ایک نلکے سے چیز حاصل کرتا ہے جتنا پریشر لگاتا ہے جتنی جان لگاتا ہے اتنا تیزی سے اس کو نلکے سے چیزیں حاصل ہو جاتی ہیں اسی طرح جتنا تم محنت کرو گے اپنے آپ کو تزکیہ قلب کے اندر اصلاح باطن کے اندر اپنے آپ کو جو سوارنے کے اندر تربیت اتنی زیادہ ہوتی تھی حضرت احمد اللہ علیہ کی کہ ہر ہر طالب علم کے اوپر انفرادی توجہ ہوتی تھی کس طالب علم کہاں جاتا ہے کس سے ملتا ہے کس کے برابر میں کون کھڑا ہوتا ہے ایک ایک چیز کے اوپر نظر رکھنا حضرت احمد اللہ علیہ کی یہ عادت تھی اور خاص طور پہ اپنے متعلقین کے اوپر تو حضرت کی اتنی نگاہ ہوتی تھی کہ کس طرح بات کرتا ہے کس طرح چلتا ہے ملتا ہے نہیں ملتا کتنے دن بعد ملتا ہے کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ میں حضرت سے ملنے کے لیے نہیں گیا تو حضرت نے ایک دو موقع پہ مجھے دیکھا کہا کہ نہیں ملنا نہیں ملنا کہیں ہم مر نہ جائیں گے خدا کا شکر ہے پہلے محبت آپ نے کم کی ایسا تعلق हाँ. کا اظہار کرتے تھے کہ اگلا بندہ کٹ کے رہ جاتا تھا کہ یار یہ اتنے بڑے شیخ اتنے بڑے مرشد اتنا پورا عالم ان کے پاس آتا ہے دوزانو بیٹھتا ہے اور یہ کاپ سے جیسے ادنا آدمی کے لیے بھی اتنی فکر کرتے ہیں حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ یہ شعر حضرت نے مجھے یہ خود پڑھ کے سنایا ہے جب میں ایک دفعہ تین دن بعد حاضر ہوا نا کیونکہ میری عادت یہ تھی کہ میں شام سے لے کے رات تک حضرت کی خدمت میں ہی رہتا تھا دس سال تک تو الحمدللہ میرا یہ معمول رہا ہے کہ اثر سے لے کے عشاء تک حضرت کے پاس ہی بیٹھا رہتا تھا اور حضرت احمد اللہ علیہ کے پاس بہت سارے لوگ آتے تھے مشورے کرتے تھے حضرت مجھے الگ نہیں کرتے تھے حضرت کہتے تھے کہ اپنے کام میں لگا ہوا ہے تم اپنے کام کرو اپنی بات کرو اور حقیقت بھی یہ ہے کہ کبھی میں نے سننے کی کوشش نہیں کی حضرت کس سے کیا مشورہ کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں بس ایک یہ تصور ہوتا تھا کہ اللہ کی طرف سے فیض حضرت کے دل میں اتر رہا ہے اور وہ فیض ہمارے اندر منتقل ہو رہا ہے یہ کیفیت یہ استظار ایسا ہوتا تھا کہ باقاعدہ اللہ اللہ کی آوازیں حضرت کے دل سے محسوس ہوتی تھی ہمیں اور قریب قریب کے لوگ حضرت کے جو جانے والے ہیں جاننے والے ہیں وہ اتنا زیادہ ذکر کا غلبہ حضرت کسی بھی جگہ بیٹھتے تھے نا تو خالی نہیں بیٹھتے تھے اللہ اللہ فوراً شروع ہو جاتا تھا بغیر ذکر الہی کے حضرت نہیں رہتے تھے تو حتیٰ کہ حضرت کے جب وسائل کے وقت میں آغا خان کے اندر جب حضرت کو لے کے گئے تو باقاعدہ ڈاکٹر نے حضرت کے صاحبزادوں کو بلایا اور کہا کہ آپ اسٹیتھوسکوپ لگائیں انہوں نے لگایا تو کہا ہارٹ بیٹ سے اللہ اللہ کی آوازیں آ اللہ. اس کے شاہد جو ہے وہ حضرت کے صاحبزاد ابھی بھی موجود ہیں جو اس وقت ڈاکٹر کے پاس تھے تو یہ اللہ تعالیٰ نے ذکر کی اتنی طاقت اتنی قوت حضرت کو اتنا ذکر کا غلبہ اتنا تعلق ماللہ کا غربہ اپنے آپ کو ایسا فنا کر دیا تھا کہ حضرت کے تین یا چار ہی سوٹ ہوا کرتے تھے اور ہمیں پتا تھا کہ حضرت کے پاس یہی تین چار سوٹ ہیں اس کے علاوہ نہیں کھدر کے موٹے کپڑے ہوتے تھے ایک کا رنگ گہرا گرے تھا ایک کا رنگ جو ہے وہ جو ہے کتھئی سا تھا ایک مسٹرڈ کلر کا تھا اور کبھی اکثر جو ہے وائٹ کپڑے کاٹن کے پہنا کرتے تھے اتنے پرانے ہو جاتے تھے اکثر وہ یعنی کہ صاف ہوتے تھے لیکن اتنے پرانے ہوتے تھے جس طرح ہوتے نا کہ بعض اوقات لال بیگ کھا لیتے ہیں چھوٹے چھوٹے سوراخ ہو جاتے ہیں تو میں نے اپنی آنکھوں سے حضرت کے کپڑے ایسے ہی دیکھے کہ اس کے اندر کبھی کبھی دامن کے اندر سوراخ ہوا ہوتے تھے اور کبھی کہیں سے پھٹے ہوئے ہوا کرتے تھے ہلکے پھلکے کبھی دامن کہیں سے کنارے سے پھٹا ہوا ہے کبھی کہیں سے چاک جو ہے چھوٹی موٹی سی پھٹی ہوئی ہے یعنی اتنے پرانے بعض اوقات تو ایسا لگتا تھا کہ اگر کوئی آدمی ان کو زور سے پکڑے گا نا تو یہ گل کے ختم ادھر جائیں گے اتنے پرانے کپڑے اس کے علاوہ حضرت کا کچھ نہیں ہوتا تھا اپنی زندگی کی جتنی چیزیں تھیں جتنی کتابیں تھیں ساری مہاد الخلی اسلامی کو کر دی تھی اور فرمایا کرتے تھے کہ الحمد للہ میں نے مہاد سے کبھی ایک روپیہ نہیں لیا ساری زندگی میں نے اس کو دیا ہے خود میرے ساتھ حضرت کے کف کتنی دفعہ ایسا ہوا کہ حضرت نے مدرسے کا کھانا چیک کرنے کے لیے منگوایا کہ دیکھو ذرا باورچی کیسا پکا رہا ہے اور ایک پلیٹ لے آؤ تو ایک پلیٹ لاتے تھے تو میرے ہاتھ میں بیس روپئے تیس روپئے جو پلیٹ کی قیمت ہوتی تھی اس زمانے میں تو حضرت مجھے دیتے تھے کہ یہ مدرسے کے ڈبے میں ڈالنا اور پھر لے کے آنا مدرسے کے مال میں جو احتیاط ہم نے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں میں پڑھی ہے نا اس کا عملی نمونہ ہم نے حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں دیکھا کر اور اپنے اندر خودداری کام کرنا اپنے آپ کو لگائے رکھنا اپنے آپ کو طلبہ سے جوڑے رکھنا مدرسے کے اندر ایسا رہتا تھا صبح شام پڑھے رہتے تھے گھر کبھی کبھی جاتے تھے جب تک صحت تھی جب بیمار ہو گئے تو پھر گھر میں زیادہ رہتے تھے لیکن مجھے خود یاد ہے ایک دفعہ میں دفتر کے اندر گیا تو حضرت کا دفتر پہلے بتاؤں جب میں آیا تھا مدرسے کے اندر تو چھوٹی سی مسجد تھی جتنی مسجد ابھی ہے مسجد الخلیل اس سے آپ تین گنا یا چار گنا چھوٹی کر لیں اتنی چھوٹی سی مسجد تھی پیچھے ہی مدرسہ تھا اور مدرسے کے اندر پیچھے ہی دفتر بنے ہوئے تھے جالی والے تو ایک سیڑھیوں کے نیچے چھوٹی سی جگہ تھی یہ میرا پہلا تعارف ہے مدرسے کا جب میں وہاں پر آیا اپنے بھائی کے ساتھ داخلہ لینے کے لیے تو سیڑھیوں کے نیچے ایک چھوٹی سی جگہ تھی وہاں پہ گرل لگی ہوئی تھی ایسا تھا کہ ایسا لگ رہا ہے کسی غار میں گھس رہے ہیں اتنی چھوٹی سی جگہ میں حضرت کا دفتر تھا اور اس میں دو بندوں کے گھسنے کی جگہ ہوا کرتی تھی اور حضرت وہاں بیٹھ کے سارے امور انجام دیتے تھے اور اس کے اندر دو بندوں کے بیٹھنے کی جگہ اور تیسری حضرت کا ایک مسلح ایک کنارے پر جو سیڑھیوں کے نیچے بالکل جگہ تھی جہاں صرف اتنی ہی جگہ ہوا کرتی ہے کہ ایسا لگتا ہے قبر کے مطابق جگہ جگہ ہے کہ انسان سر اٹھائے گا تو سر جگہ دیوار پہ لگے گا اس جگہ حضرت کا مسلح بچھا رہتا تھا اور جب میں دفتر کے آگے سے گزروں یا تو حضرت کام کر ہوا کرتے تھے دفتر کا کام اور اساتذہ سے ملاقاتیں وغیرہ یا حضرت وہاں برابر میں جو ہے مسلح بیٹھے ہوئے اور نماز پڑھ اتنا زیادہ تعلق مالا ہر کام اپنا خود کرتے تھے اتنی کمزوری تھی میں یاد کر رہا تھا کہ ایک دفعہ میں دفتر میں گیا تو حضرت نے مجھے کہا کہ بیٹا میں نے جو ہے نا وہ اندر ایک لنگی ہے اپنی اثر لنگی پینا کرتے تھے تو وہ دھو دیے دھو دیے لیکن میرے ہاتھ اب چونکہ ہڈیاں کمزور ہو گئی ہیں نچوڑی نہیں جا رہی تو میں گیا اندر تو حضرت نے باقاعدہ واش بیسن کے اوپر اپنی لنگی دھو کر رکھی ہوئی تھی اور نچوڑنے کی کوشش کی تھی نچوڑا نہیں تو اس کے لیے حضرت نے مجھے بلایا تو سوچا اتنے بڑے شیخ کہ سارے کام کچھ کر سکتے تھے لیکن اس کے باوجود بھی اپنا کام کرنے کی کیسی ان کی عادت تھی کہ اس کے لیے بھی وہ کسی دوسرے کا سہارا لینا پڑا گوارہ نہیں کرتا تھا کتنی دفعہ حضرت احمد اللہ علیہ نے مجھے کہا کہ یہ بیٹا مجھے لوگ کہتے ہیں کہ آپ کے یہاں اے سی لگوا دیں دفتر کے اندر لیکن میں سوچتا ہوں کہ طلبہ اور اساتذہ تو بغیر اے سی کے بیٹھے ہیں اور میں اے سی میں بیٹھوں یہ کیسا سکتا کا اے سی کبھی نہیں لگوایا ساری زندگی حالانکہ حضرت کی آخری زندگی میں بڑی فراوانی ہو گئی تھی اور بہت زیادہ لوگوں کا رجوع ہو گیا تھا فتوحات کی کثرت تھی حضرت لاکھوں روپے مدرسوں میں دے دیا کرتے تھے دوسرے مدرسے والے یہاں پر آتے تھے پنجاب کے بلوچستان کے کے پی کے کے اور حضرت ان کو ایک ملاقات کے اوپر لاکھوں روپے کے حوالے کر دیا کرتے تھے اور اس طرح دیتے تھے کہ میں آتا ہے نا کہ ما تنفق ما لا تعلم شمال ما تنفقی ماںفق ما کہ دائیں ہاتھ سے دے اور بائیں کو پتہ نہ چلے اس طرح حضرت ان کیانت و معاونت کیا کرتے تھے بڑے بڑے خیر کے کاموں میں حضرت کی طرف سے یہاں سے بہت خطیر خطیر رقمیں چلی جایا کرتی تھی تو اتنا زیادہ حضرت کا خیال رکھنے کی ایک عادت تھی کہ حضرت سخی تھے اتنے سخی تھے کہ ہم حیران رہ جاتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے کتنے لوگوں کے جو ہے وہ کام نکال دیتا ہے اور خود اپنے اوپر ایک روپیہ خرچ نہیں کرتا تھا میں نے آپ کے کپڑوں کی حالت بتائی یہی حضرت کی ساری زندگی کی حالت تھی اپنے لیے کبھی گاڑی نہیں خریدی کبھی موٹر سائیکل نہیں خریدی ہمارے بھائی شاہد صاحب تھے جو حضرت احمد اللہ علیہ کے خادم خاص تھے تو ان کے پیچھے بیٹھ کے اکثر حضرت بائک پہ چلے جایا کرتے تھے کہیں بھی فرمایا کرتے تھے لوگوں نے کہا کہ حضرت گاڑی لے لیں فرمایا کرتے تھے جب گاڑی کی ضرورت ہوتی ہے کسی سے کہہ دیتا ہوں کوئی بھی لے آتا ہے کیا ضرورت اپنے لیے گاڑی خریدنے کی سوچیں کبھی اپنے لیے کوئی چیز نہیں خریدی کبھی اپنے لیے کوئی جائیدادیں نہیں بنائی جو تھا وہ بس مدرسے میں لا کے لگا دیا ایون انتقال سے پہلے تو اپنی کتابیں اپنی ملکیت کی جو چیزیں جتنا حد تک تھا کئی دفعہ حضرت نے ایسا ہوا کہ حضرت بہت شدید بیمار ہوئے لگا کہ بس حضرت کا جو ہے وہ اب قریب جانے کا وقت آ گیا حضرت رحمۃ اللہ علیہ اپنی ساری چیزیں وسیعت لکھ جایا کرتے تھے اپنے لوگوں کو متعلقین کو ذمہ داریاں سونپ جایا کرتے تھے مدرسے کے معمولات کسی کے حوالے کر جایا کرتے تھے ہر چیز ترتیب بنا دیتے تھے بس میں تو اب جانے والا ہوں اللہ کے پاس یعنی اتنا زیادہ موت کا کہتے ہیں نا کہ تحفت المنی الموت وہ ہم نے حضرت احمد اللہ علیہ کے اندر دیکھا کہ واقعی ایسی موت سے محبت تھی ایسی جو چاہت تھی یہ فرمایا کرتے تھے کہ بس ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے کہ کب بلاوا بلاوہ جائے اور ایک لمحے کے لیے بھی وہ نہیں ہوتا تھا کہ شاید یہ کوئی تیاری نہ ہو ان کی ہر وقت موت کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں کیسا جو ہے وہ ہم نے عالمگیر منظر دیکھا ہے حضرت احمد اللہ علیہ کے ساتھ اچھا مفتی صاحب آپ نے فرمایا کہ ہمارے جو شیخ تھے وہ مدرسے کے اندر پکے رہتے تھے وہیں پہ جمع رہتے تھے اور اسی طرح سے جو ہے بہت سی چیزوں سے پرہیز کرتے تھے لیکن ایک طرف میں آپ کو دیکھتا ہوں کہ آپ جو ہے سفر در سفر کر رہے ہیں اور ساتھ میں جو ہے آپ نے سوشل میڈیا میں بھی قدم رکھا ہے آہ آہ اور اسی طرح سے جو ہے بہت سے دیگر جو ہے جدید چیزیں جو آپ نے اختیار کی ہیں تو کیا یہ ان کے منحص سے ہٹنا نہیں ہے دیکھیں ہمارے حضرت احمد اللہ علیہ سے میں نے آپ کو بتایا نا کہ جب تک ہمت تھی جان تھی پوری دنیا میں جا کے علم کے کام کیے انہوں نے تبلیغ کے سلسلے میں پوری دنیا میں گھومے حضرت شیخ رحمت اللہ علیہ کے اعتکاف ہوتے تھے کبھی انگلینڈ میں ہوتے تھے کبھی ساؤتھ افریقہ میں ہوتے تھے کبھی ہندوستان میں ہوتے تھے حضر, کبھی مدینہ منورہ میں ہوتے تھے حضرت ان کے ساتھ ساتھ اعتکاف کے لیے جایا کرتے تھے اور وہاں پہ جا کے معمولات رمضان کا ادا کرنا اور پھر اس کے بعد جب حضرت کے اوپر بڑھاپا آ گیا اس کے بعد حضرت کی جوانی جو ہے وہ اتنی زیادہ نہیں رہی صحت اتنی زیادہ نہیں رہی پھر جا کے حضرت نے جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک جگہ پر ایک مدرسے کے لیے وف کر دیا تو بظاہر یہی ہے کہ انسان کے نا جب تک ہمت ہو وہ تو کام کرے بزرگ بن کے یا پیر بن کے بیٹھ جانا کہ لوگ آئیں اب تو ماحول بھی ویسا نہیں رہا نا پہلے تو ہوتا تھا کہ ह... لوگ جو ہے حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے حضرت مولانا خلیل سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ نے بار بار پوچھا کرتے تھے کہ تم نے کتنے بیت کی کتنے لوگوں کو اپنا مرید بنایا تو ہم کہتے تھے ہم نے تو کوئی ایسا کبھی ہمیں تو ہمت ہی نہیں ہوتی کسی کو کہنے کے لیے فرمایا کرتے تھے کہ وہ دور چلا گیا کہ لوگ تمہارے پاس آئیں گے اب تو تمہیں پکڑ پکڑ کے لوگوں کو اللہ کا اللہ کا نام سکھانا پڑے گا تو بھائی اب تو وہ دور چلا گیا کہ لوگ جو ہے وہ آپ کے پاس آئیں گے اور آپ کے آگے جو ہے وہ منت سماجت کریں گے کہ حضرت ہمیں کچھ سکھائی ہے جیسے کہ ہم, ہم کتابوں کے اندر پڑھتے ہیں صوفیہ کرام کے مشاق کے واقعات کے چھ چھ مہینے آٹھ آٹھ مہینے لوگوں کو انتظار کرایا کرتے تھے زیارت نہیں ہوتی تھی پھر اس کے بعد آتے تھے تو ایک دفعہ ہلکا ذکر بتا دیا پھر بتا اس کے بعد رخصت کر دیا پھر اس کے بعد جا کے مہینوں اس طرح محنت کرتے تھے تو بڑے حضرت مولانا عبدالقدوس گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات ہیں آپ اگر شاہ اب شعید ایک واقعات ہیں شاہ ابو سعید ایک بزرگ ہیں ان کے واقعات ہیں آپ حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ کتابیں پڑھیں اس کے اندر نکل کیے انہوں نے کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان اکابرین کا تو بھائی اس زمانے کے اندر تصوف کا معیار اور پیمانہ ہی الگ تھا کہ لوگوں کے اندر شوق تھا غلبہ تھا جوش تھا لوگ خود جڑتے تھے لیکن اب لوگوں کے اندر وہ توجہ توجہ اور دلچسپی نہیں ہے اب لوگوں کے اندر وہ جو ہے شاید اس کی اہمیت کا احساس ختم ہو گیا تو اس لیے اب تھوڑا سا یہ ہے کہ انسان کو خود نکلنا پڑے گا حضرت مان ریاض رحمۃ اللہ علیہ تبلیغ کا سلسلہ بھی تو یہی ہے ورنہ اہل علم نے حضرت مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر یہ اشکال کیا کہ آپ اس طرح لوگوں کو جا کے دین کی بات سکھا رہے ہیں دین کی ناقدری ہوگی فرمایا وہ دور چلا گیا کہ لوگ دین سیکھنے کے لیے آئیں گے اب تو تمہیں جا کر سکھانا پڑے گا